أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ڈیئر اسٹوڈینٹ امید کرتا ہوں کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے اللہ بارک و تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے آج کی ہماری جو ویڈیو کا ٹاپک ہے وہ ہے کلاس بی اے پارٹ ٹو ماڈرن ایسے ہم ری روٹ کریں گے ٹولرنس بہت زیادہ اہم جو ہے وہ ایسے ہے اس کے بغیر جو ہے وہ پیپر نہیں بنتا تو دھیان سے آپ نے دیکھنا ہے سننا ہے اور پھر بعد میں آپ نے یاد کرنا ہے تو لیٹس اسٹارٹ شروع کرتے ہیں آج کا جو ہے وہ ماڈرن ایسے جس کو رائٹ کیا ہے ای ایم فوسٹر نے جو ہے وہ دس از اے ویری تھاٹ پروویکنگ ایسے یہ بہت جو ہے وہ پروویکنگ فکر انگیز جو ہے وہ مضمون ہے ان وچ جس میں دا رائٹر لکھاری سجیسٹ تجویز دیتا ہے ویری وائسلی عقل مندانہ طور پر دا وے طریقے سے ان وچ ہیومن سیولائزیشن جس میں تہذیب میں بھی ری بلڈ دوبارہ تعمیر کیا جا سکتا ہے اینڈ ریکنسٹرکٹڈ آفٹر دا لارج اسکیل ڈسٹرکشن بہت زیادہ تباہی کے بعد اس کو دوبارہ بحال کیا جا سکتا ہے کوز بائی دا سیکنڈ ورلڈ وار جب وجہ بنی دوسری جنگ عظیم کی وین دا وار اینڈڈ جب جنگ ختم ہوئی ایوری باڈی ہر کوئی ان یورپ میں وار ورلڈ پریشان تھا اباؤٹ ہر ریکنسٹرکشن اس کی دوبارہ جو ہے وہ بحال کے بارے میں دا رائٹر سجیسٹ یہ چیز کہتا ہے دیٹ ٹالرنس بردباری از دا بیسک وچو نیکی ہے ویلیو تھرو وچ یورپ اینڈ دا ورلڈ جو یورپ اور دنیا ایٹ اے لارج میں بھی ریکنسٹرکٹر اس کو دوبارہ جو ہے وہ تعمیر کر سکتی ہے ہی گیوز اے کوٹیشن وہ مقولہ دیتا ہے فرام دا بائبل بائبل سے ایکسپیکٹ دا لارڈ بائبل دا ہاؤس دے آر لیبر مزدوری ان وین ووف بلڈ اٹ جو اس کو تعمیر کرتے اٹ مینس کا مطلب دیٹ یو کین ناٹ بلڈ کبھی بھی تعمیر نہیں کر سکتے اینی تھنگ کسی چیز کو ان لیس حتیٰ کہ یو پوزیس اے ساؤنڈ ایٹیٹیوڈ جب اس آپ نہیں رکھتے اس کے لیے مضبوط رویہ آف مائنڈ ذہن کا ٹالرنس از دا وچو نکی ہے اور ویلیو قدر ہے نیڈیڈ فار دا پرپز جو کسی بھی مقصد کے لیے ضروری ہے اٹ از سولی کینن دا اونلی ساؤنڈ بیسک یہ مضبوط بنیاد ہے آف دا ریکنسٹرکشن دوبارہ بحالی کی آف اینی سویلائزیشن کسی تہذیب کے لیے اونلی ٹالرنس بردباری کین ہیلپ ان مدد کر سکتی ہے دس امپورٹنٹ ورک اہم جو کام کے لیے بیکاز دیٹ انشور کیونکہ یہ ضامن بنتی ہے ساؤنڈ ایک مضبوط اینڈ ہیلتھی صحت مند اسٹیٹ ریاست کے لیے آف مائنڈ ذہنی لحاظ سے دے آر ٹو پاسبل وے دو جو ہے وہ ذریعہ اکارڈنگ ٹو دا رائٹر لکھاری کے لحاظ سے آف ریکنسٹرکشن دوبارہ بحالی کے لیے آف سوسائٹی معاشرے کو اور سویلائزیشن تہذیب کو ون لو پیار اینڈ ٹالرنس اور بردباری ایک پیار اور دوسرا برداشت کرنا ہیز آف دا ویوز کا ذریعہ دیٹ لو کین ناٹ سرو ایز اے ساؤنڈ بیس کے پیار کی بنیاد ایک مضبوط بنیاد نہیں ہے فار دیٹ لو ہی سے وہ کہتا ہے میں اونلی بھی پریکٹس کو عمل کیا جا سکتا ہے وہ دو ان کے لیے وم ہی نو جن کو وہ جانتا ہے یعنی کہ جن کو جانتا ہے ہم ان سے جو ہے وہ پیار کر سکتے ہیں نا وی کین ناٹ لو ہم ان سے پیار نہیں کر سکتے اسٹرینجر اجنبیوں سے مور ایور البتہ وی کین ناٹ لو ہم پیار نہیں کر سکتے اوور اینمیز اپنے دشمنوں سے دا انگلش پیپل جو انگلش جو ہے وہ لوگ ہیں فار ایگزامپل مثال کے طور پر کین ناٹ لو پیار نہیں کرتے دا جرمن جرمنوں سے آفٹر دا ورلڈ وار سیکنڈ میں بٹ ون کین ٹالریٹ ہر کوئی برداشت کر سکتا ہے ون اینمیز اپنے دشمن کو ایز ویل ایز اسٹرینجر اور اجنبیوں سے لو کین ناٹ بی یونیورسلی ایک فطرتی طور پر پریکٹس عمل میں نہیں لایا جا سکتا ویئر ٹالرنس جبکہ بردباری کین بھی پریکٹس اس کو عمل میں لایا جا سکتا ہے سکسیزفلی کامیابی کے لحاظ سے وی ڈس لائک ہم ناپسند کرتے ہیں سم پیپل کچھ لوگوں کو اینڈ وی کین ناٹ کل دیم ہم ان کو قتل نہیں کر سکتے ٹو میک دا ورلڈ پیسفل یعنی کہ دنیا کے امن کے لیے وی شوڈ ٹالریٹ ہمیں برداشت کرنا چاہیے دیم ان کو اینڈ سولی یقین رکھنا چاہیے وی کین جو ہم کر سکتے ہیں دا ٹو ٹرن دا ارتھ زمین کو بدل سکتے ہیں انٹو ا پیسفل ایک پرسکون ہوم گھر کی طرح فار آل او خاص ہم سب کے لیے ٹالرنس بردباری از اے نیگیٹو ویچو ایک جو ہے وہ منفی جو ہے وہ ویچو ایسا چاہیے اٹ ٹیلز اس ہمیں بتاتی ہے واٹ ناٹ ٹو ڈو کہ ہم نے کیا نہیں کرنا وی شوڈ ناٹ بی ٹچی ہم نہیں چھو سکتے وی شوڈ ناٹ بی اریٹیبل ہم غصے میں آنے والے ہیں وی شوڈ ناٹ بی ریونج فل ہم جو ہے وہ منتقل مزاج نہیں ہو سکتے اٹ از اے فیکٹ کی دیٹ دا ورلڈ کین ناٹ بی کنسٹرکٹڈ کہ دنیا کو تعمیر نہیں کیا جا سکتا اوور نائٹ راتوں رات آن ہز بیسک آف ٹالرنس بردباری کی بنیاد پر اسٹل دیٹ از دا اونلی کیس ہے لیٹ فار اس ہم اس کو بناتے ہیں بیکوز ٹالرنس بردباری بس کام کرتی ہے ایون ایٹ اے پلیس جگہ پر اینڈ ٹائم وقت پر ویئر اینڈ وین لو فیل جب پیار جو ہے وہ ناکام ہو جاتا ہے آج کے لیے اتنا کافی ہے اور یہ میرے خیال سے 250 میں جو ہے وہ کنورٹ ہو گیا ہے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا فی امان اللہ السلام علیکم